زید کرن کلام گبر میاں من چھنا نیر نس کن گن با دنل بابا نانا من نکلنے کا کوئی گنجائش ہی نہیں ہے نکلنے کا کوئی موقع ہی نہیں ہے بیٹے بوان نہیں یقین کر سلنڈر او من چھ شہادت لبنی من کرم خدا یا سوال بے کرم رسول خدا یا سوال گبر ابا من دیسو بے ما آو چسید کلام کرن میں ما آو چسید